पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, गुड्स ट्रांसपोर्ट मालिकान भी परेशान। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने से गुड्स ट्रांसपोर्ट का काम तबाह हो गया। अगर ज्यादा किराया तलब किया जाए तो ग्राहक झगड़ा करते हैं। मालिकान का कहना है कि कीमतों में इजाफे के बायस आमदनी कम हो गई है, गुजर बसर भी मुश्किल हो चुका है। आपको अपडेट कर रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, गुड्स ट्रांसपोर्ट मालिकान भी परेशान। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने से गुड्स ट्रांसपोर्ट का काम तबाह हो गया है। अगर ज्यादा किराया तलब किया जाए तो ग्राहक झगड़ा करते हैं। मालिकान का कहना है कि कीमतों में इजाफे के बायस आमदनी कम हो गई है। इसी हवाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदा अली रजा से। अली रजा, बताइएगा इस मुतालिक। जी बिल्कुल, तेल की कीमतों में इजाफा हुआ जिसमें गुड्स ट्रांसपोर्ट के जो मालकान है वो परेशान है। उनका ये कहना है कि तेल की कीमतें दिन ब दिन बढ़ रही हैं, लेकिन जो किराया हम गाहक से मांगते तो हमारे दरमियान जो है वो झगड़ा होता है। ना सिर्फ गुड्स ट्रांसपोर्ट के मालकान परेशान है कि जबकि यहाँ पे जो पल्लेदार जो सामान लोड करते हैं वो भी परेशान है। उनका ये कहना है कि हमारी आज भी वही मजदूरी है जो पहले थी। जो ड्राइवर है वो भी परेशान है। मालकान साहब जिनसे बात करते, सर क्या क्या मुश्किलात है आप लोगों को? अस्सलाम वालेकुम भैया, देखो ना तो तेल कितना महंगा कितना पैसे 62 to 65 रुपए 100 देना नहीं क्या सी 52 to 55 रुपए हूँ 100 होगी। ठीक है नियाजी साहब, थोड़ा ख्याल करो अपने आप। नहीं होनी हुकूमत तक कर जाओ। क्यों क्या रेट सी 120 to 130 तक, ठीक है ना। नहीं होनी हुकूमत कर जाओ। सारे मजदूर खड़े वेखो, मजदूरी बनती नहीं कि डाके मारिए की करिए दसो सानू। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि आपका किराया उतना ही है जितना पहले था? जितना पहले से ना पिछले 5 साल किराया सारा वही है। तेल तो ही जा रहा, मजदूरी से ही खड़ी है। सब महंगाई, रोटी महंगाई होगी। रोटी पहले थी 4 रुपए की 5 रुपए की, हूँ 10 रुपए की हो गई, 11 की हो गई, ठीक है ना। नहीं हो जी हुकूमत कर जाओ। सिर्फ तुम सोचते हो अपनी हुकूमत के बारे, तनख्वाह बढ़ाने, मजदूरी नहीं बढ़ानी। थोड़ा ख्याल कर, महंगाई इतना ना कर। नहीं होती कर चला जा। जी बिल्कुल, आप यहाँ पे क्या कहेंगे? आप यहाँ पे पल्लेदारी करते हैं, गुड्स ट्रांसपोर्ट का तमाम काम करते हैं, क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम हाजी वारिस अली है। मैं सऊदीया तो 3 साल हो गए आके 10 व्हीलर ਲਈ है। 10 व्हीलर का किराया ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 18000 ਰੁਪਇਆ ਹਵੇਲੀ ਲੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 14 ਤੋਂ 15000 ਦਾ। ਹੈਲਪਰ ਆ ਉਹਦੀ ਤਨਖਾਹ, ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਤਨਖਾਹ, ਕਿਰਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੁਣ ਵੀ 18000 ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਉਦੋਂ ਤੇਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 85 ਰੁਪਏ 60 ਰੁਪਏ ਤੋਂ 85 ਤੱਕ ਗਿਆ, ਹੁਣ 150 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੋ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੀ हुकूमत ਬਚਾਉਂਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਗਰੀਬ ਤਾਂ ਆਏਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਿਤੇ ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਨਾ ਭੇਜਣੇ शुरू कर दियो। अच्छा सर, इसमें किराया बड़ी बात बढ़ा है। जब आप लोग डिमांड करते हैं कि हमने भी जो है पैसे ज्यादा लेने तो आगे से क्या रिस्पॉन्स? भाई पहले जो किराया था ना उसके हिसाब से अभी डिमांड जो करते हैं कम से कम 25,000 रुपये किराया हो तो फिर काम चलेगा, क्योंकि तनख्वाह भी देनी है और डीजल भी डलवाना है, इसका खर्चा भी है गाड़ी का। लेकिन इधर जो है जिससे बात करो वो बोलता है भाई आगे से व्यापारी नहीं पैसे दे रहा, इतने में नहीं जा सकते। यही हमारी रिक्वेस्ट है कि जो तेल ऊपर जा रहा है ना इसको कम करो। आलमी मंडी में भी इतना तेल ज्यादा नहीं है जितना हमारे पाकिस्तान में रोज ब रोज ऊपर ही जा रहा है। हर 15 दिन में बजट बोलेंगे तो तकरीबन ये जो आपका 1 साल बाकी है ना 1.5 साल, इसमें तो हम लोग 300 से ऊपर लेंगे। मेहरबानी करो यार। जी बिल्कुल, आपने गम गुस्सा देखा अगर ट्रांसपोर्ट का, और यहाँ पे जो मजदूर तबका वो काम कर रहे हैं उनका ये कहना है कि अगर इसी तरीके से कीमतों में इजाफे के बायस आमदनी कम हो गई है। अली रजा अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। अभी आपको बताएं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर ऑपोजिशन रहनुमाओं का सख्त रद्द-ए-अमल। लीगी एमपीए फकीर हुसैन डोगर ने इजाफा मुस्तरद कर दिया। सिटी 41 से गुफ्तगू करते हुए एमपीए फकीर हुसैन डोगर का कहना था कि हुकूमत किसी भी शोबे को रिलीफ मुहैया करने में नाकाम हो गई है। साबिक सिटी जनरल सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी चौधरी इंतजार अदील ताज कहते हैं महंगाई के बायस गरीब खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। ऑपोजिशन रहनुमाओं का मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। पहले कहते थे कि असम्बली रात को वापस चली गई है कि खान साहब इसमें कोई कमी करेंगे, तो अब जो बड़ा है ये जब से इनकी हुकूमत आई है, एक दफ़ा इन्होंने 25 रुपये लीटर के हिसाब से बढ़ाया था, तो दूसरा बड़ा इजाफा ये है। तो पेट्रोल की कीमत जो है 160 रुपये की तकरीबन हो गई है। अब होगा क्या इससे किराए बढ़ेंगे, इससे कैरी की कीमत बढ़ेगी, तमाम चीज़ें जो बिजली बनती है अभी आप देखें LNG इन्होंने नहीं खरीदी, उसकी वजह से हो ये रहा है। इस दफ़ा 3 रुपये बिजली बढ़ गई, 4 रुपये बढ़ गई। इन 4 महीनों में तकरीबन 15 रुपये यूनिट के हिसाब से बिजली बढ़ गई है। पेट्रोल जो फी लीटर 160 रुपये लीटर हो गया है,
تو یہ تو ایک ایسا بم ہے کہ جس سے عام شہری تو پریشان ہی ہے، لیکن اس میں آ کے جو سفید کالر ہیں وہ بھی لوگ بڑے پریشان ہو گئے ہیں کہ ان 3.5-4 سالوں میں اس نااہل گورنمنٹ نے، نااہل وزیر اعظم نے، سلیکٹڈ وزیر اعظم نے کوئی بھی وعدے کیے ہیں، جو وعدے اس نے کیے ہیں وہ ایک وعدہ بھی اس نے پورا نہیں کیا اپنا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، حکومت کی اتحادی جماعت پاکستان مسلم لیگ کاف بھی میدان میں آ گئی۔ ضلعی صدر مسلم لیگ کاف چنیوٹ خان اسد ریاض بلوچ کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرا دیا ہے، عمران خان پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کو واپس لے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، اسی حوالے سے بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ عبدالقدیر سے۔ عبدالقدیر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوتے ہی حکومت کی اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف بھی چنیوٹ میں میدان میں آ چکی ہے اور حکومتی اس فیصلے کو واپس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج جو ہے وہ ضلعی صدر خان اسد ریاض خان بلوچ کی جانب سے ایک اہم پریس کانفرنس کی گئی ہے پرنٹ میڈیا آفس میں۔ کن کن امور پر مزید تبادلہ خیال کیا گیا، اسی پر بات کرتے ہیں۔ صرف دیکھیے کہ پیٹرول اس قدر مہنگا ہو چکا ہے کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ اس کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے، مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے۔ کیا کہتے ہیں، حکومت کے اس فیصلے سے آپ خوش ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو پیٹرول والا حکومت نے مہنگائی والا اتنا بڑا بم عوام پہ ڈالا ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ مہنگائی جو آپ نے پیٹرول والی ڈالی ہے واپس لی جائے، کیونکہ ہماری کل قیادت کا بھی ایک اجلاس تھا، اس میں بھی یہی ریکویسٹ کی گئی ہے کہ یہ مہنگائی جو ہے پیٹرول والی یہ واپس لی جائے، کیونکہ اس حد تک مہنگائی بڑھ رہی ہے یہ کنٹرول سے مشکل ہو جائے گی۔ وقت جو ہے بہت تبدیل ہو رہا ہے، عوام صرف اس وقت مہنگائی میں پسی ہوئی ہے، تو ہم صرف آج ہمارا جو ہے پیٹرول والا یہ جو ہے ریٹ اس کو واپس لیا جائے۔ سر، مہنگائی پر حکومت توجہ نہیں دے رہی، صحت کارڈ کے حوالے سے جو ہے اقدامات کیے جا رہے ہیں، دیگر جو جاری منصوبے ہیں ان کو بھی مکمل نہیں کیا جا رہا، اس حوالے سے کیا کریں؟ یہ جو صحت کارڈ والا معاملہ جی، اس میں تو ہم حکومت کو سراہتے ہیں، کیونکہ یہ جو 10 لاکھ پہ غریب لوگوں کا علاج ہوگا، تو ابھی انہوں نے نیا ہماری ڈویژن فیصل آباد میں بھی عمران خان صاحب آئے تھے، تو اب دیکھیں گے انشاءاللہ اس میں بھی غریب عوام کا فائدہ تو ہے۔ اگر یہ کارڈ انہوں نے اعلان کیا ہے تو ہم تو اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں خان صاحب کو، لیکن مہنگائی پہ بھی ہے ہمارا تو آج صرف یہ کہ مہنگائی کنٹرول کریں بس جی۔ عمران خان پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کریں، عبدالقدیر اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے آفٹر شاکس آنا شروع، چینی کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، ایکس مل ریٹ 78 روپے سے بڑھ کر 83 روپے فی کلو ہو گیا، یہ رپورٹ دیکھیے۔ پیٹرول 160 روپے فی لیٹر تک پہنچا تو اس کے اثرات دیگر اشیاء پر بھی پڑنے لگے، جہاں کرائے بڑھے تو وہیں چینی کی قیمت میں بھی اضافہ ہو گیا۔ فی کلو چینی کا ریٹ ایکس مل 78 روپے سے تجاوز کر کے 83 روپے ہو گیا، ہول سیل میں چینی 85 جبکہ ریٹیل میں 88 روپے فی کلو تک پہنچ گئی، جس پر عوام کی جانب سے اظہار برہمی کیا گیا۔ چینی کی 50 کلو کی بوری 4250 روپے کی ہو گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے ماہ رمضان میں ذخیرہ اندوز بھی اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ پیٹرول کی پرائسیں جو اس دفعہ بڑھی ہیں 12 روپے، مطلب درد دل ہے ہی نہیں اس گورنمنٹ کے پاس، غریب مر رہا ہے اور کوئی احساس نہیں کر رہا ہے اس ملک میں، برا حالات ہیں اور ہر چیز پہ افیکٹ آئے گا۔ چینی جو ہے اب آگے اب رمضان دیکھیں گے، اس میں چینی کا یوز بڑھے گا تو اور بیڑا گرک ہو جائے گا۔ ابھی تو آپ دیکھی جائے آگے ہوگا کیا، اس ٹائم لوگ جو ہیں پریشانی سے خوف میں مبتلا ہیں۔ شوگر ڈیلرز کے مطابق ٹرانسپورٹ کرایوں اور گنے کی قیمت میں اضافے کی وجہ سے چینی مہنگی ہوئی ہے۔ کیمرامین وحید محمود کے ساتھ شہراز بٹ، فیصل آباد۔ دوسری جانب پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے بورڈ ممبران کا 158واں اجلاس، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے صدارت کی۔ اجلاس میں مالیاتی اور انتظامی امور کی منظوری دی گئی۔ پیسک ملازمین کو بیٹی کی شادی کے لیے 1 لاکھ روپے گرانٹ کی منظوری دی گئی۔ اسی حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے بورڈ ممبران کا 158واں اجلاس، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے صدارت کی۔ اجلاس میں مالیاتی اور انتظامی امور کی منظوری دی گئی۔ پیسک ملازمین کو بیٹی کی شادی کے لیے 1 لاکھ روپے گرانٹ کی منظوری دی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے بورڈ ممبران کا 158واں اجلاس، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے اجلاس کی صدارت کی۔ اسی حوالے سے بات کریں گے اپنے نمائندہ عمران اسلم سے۔ عمران، بتائیے گا اس متعلق۔ جی بالکل، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت پنجاب اسمال انڈسٹری کارپوریشن کا 158واں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں جو ہے وہ بورڈ نے پیسک ملازمین کی میرج گرانٹ کی مد میں بیٹی کی شادی کے لیے گرانٹ 1 لاکھ روپے تک، جبکہ
تجویز و تقسیم گرانٹ 10,000 روپے سے بڑھا کر 1 لاکھ روپے تک کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ بورڈ نے اسمارٹ انڈسٹری اسٹیٹ سندر 2 میں تعمیر کی مدت میں فروری 2024 تک توسیع اور گجرات میں نئی انڈسٹری اسٹیٹ اور سیالکوٹ میں سرجیکل سٹی کے قیام کے منصوبوں کی منظوری دی ہے، اور بورڈ نے فیصل آباد ڈیزنسی کمالیہ اور حافظ آباد میں اسمارٹ انڈسٹری اسٹیٹس کے قیام کی اصولی منظوری دی ہے۔ صوبائی وزیر نے دونوں اسمارٹ انڈسٹری اسٹیٹس کے لیے اراضی کا جائزہ لینے کی ہدایات دی۔ عمران اسلم اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ کو بتائیں، محکمہ کسٹمز کی اسکیل 17 اور اس سے بڑے تمام افسران کو اپنی کارکردگی رپورٹس مکمل کرنے کی ہدایت 15 مارچ تک ڈیٹا مکمل کر کے نہ بھجوانے والوں کے خلاف کارروائی کے لیے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو رپورٹ بھجوا دی جائے گی۔ بات کریں گے عمیر عظمت سے۔ عمیر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، محکمہ کسٹمز کی جانب سے اسکیل 17 اور اس سے بڑے افسران کو احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ وہ اپنی جو کارکردگی رپورٹ ہے وہ مکمل کریں، اور اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ محکمہ کسٹم میں ایسے بہت سے افسران ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنی PER جو کہ سالانہ بنیادوں پر مکمل کرنا ہوتی ہے وہ ان کی نامکمل ہے۔ تو اس حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ تمام افسران 15 مارچ تک اپنی جو اینول کانفیڈینشیل رپورٹس ہیں ان کو مکمل کریں، کیونکہ سرکاری افسران کی جو ترقیاں ہیں وہ سینیورٹی کے ساتھ ساتھ اسی کارکردگی رپورٹ سے مشروط ہوتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ 15 مارچ تک رپورٹ جو ڈیٹا ہے وہ مکمل کر کے بورڈ کو بھجوایا جائے گا، اور اس حوالے سے ایسے عمیر عظمت اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ فیسکو لائن سٹاف کے لیے اچھی خبر، فیسکو بورڈ کی سفارشات کی منظوری کے بعد 124واں اسسٹنٹ لائن مینوں کو ٹائم سکیل اپ گریڈیشن کے تحت اگلے سکیلوں میں ترقی دے دی گئی۔ فرسٹ سرکل نے سٹاف کی ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کرپشن کیسز اور محکمانہ کارروائیوں کی زد میں آنے والے ملازمین کو ترقیاں نہیں ملیں گی۔ بات کرتے ہیں اویس علی سے۔ اویس، بتائیے گا اس متعلق۔ جی بالکل، فیسکو میں آپریشن سٹاف کے لیے اچھی خبر ہے۔ اسی حوالے سے فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد 124 اسسٹنٹ لائن مینوں کو ٹائم سکیل اپ گریڈیشن کے تحت اگلے سکیلوں میں ترقیاں دے دی گئی ہیں، اور ایسی فرسٹ سرکل کی جانب سے باقاعدہ طور پر اس کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ 124 اسسٹنٹ لائن مینوں کو ٹائم سکیل اپ گریڈیشن کے تحت ترقیاں دی گئی ہیں۔ محکمانہ انکوائریز اور کرپشن کیسز میں ملوث ہونے والے جو ملازمین ہیں ان کو ترقیاں نہیں دی جائیں گی۔ فیسکو کام کا یہی کہنا ہے کہ ملازمین کو ترقیاں دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ صارفین تک بجلی کی بلاتوت الفراہمی کو یقینی بنانے میں آپریشن سٹاف اپنا اہم کردار ادا کرتا ہے، تو آپریشن سٹاف کی ترقیاں بھی جو ہے اب ان کا حق ہے، اور ملازمین کو ترقیاں شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد لوکل گورنمنٹ کی جانب سے اہم تقرر تبادلے، ڈپٹی چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن رانا غلام دستگیر کو چیف آفیسر ڈسٹرکٹ کونسل تعینات کر دیا گیا۔ نعیم اللہ وڑائچ کو لاہور رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، عبد الرحمان نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ عبد الرحمان، بتائیے گا۔ جب بات کی جائے سیکٹری لوکل گورنمنٹ کی جانب سے تقرر تبادلے عمل میں لائے گئے، اور اس سلسلے میں یہاں پر ڈپٹی چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن رانا غلام دستگیر کو چیف آفیسر ڈسٹرکٹ کونسل بنا دیا گیا، اور یہاں پر جو ڈسٹرکٹ کونسل کے چیف آفیسر تھے ان کو لاہور لوکل گورنمنٹ میں رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ یہاں پر رانا غلام دستگیر اس سے قبل بھی ڈسٹرکٹ کونسل فیصل آباد کے چیف آفیسر کا عہدہ سنبھال چکے ہیں، اور جب نیا نظام انٹروڈیوس کروایا گیا تھا تو انہیں واپس میٹروپولیٹن کارپوریشن رپورٹ کرنے کا کہا گیا تھا۔ اب وہاں سے وہ ڈپٹی چیف آفیسر کے طور پر واپس عبد الرحمان، شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد میں نئے تعینات ڈی او ایلیمنٹری مظہر حسین شاہ کی ڈپٹی ڈی اوز ایجوکیشن اور اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر سے ملاقات ہوئی۔ پرائمری اور ایلیمنٹری سکولز کے 100% ماہانہ وزٹ کرتے ہوئے محکمانہ احکامات پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اسی حوالے سے بات کریں گے جہانگیر اشرف سے۔ جہانگیر، بتائیے گا۔ جی، محکمہ تعلیم فیصل آباد میں نئے تعینات ہونے والے ڈی او ایلیمنٹری ایجوکیشن مظہر حسین شاہ نے ڈپٹی ڈی اوز اور اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر سے میٹنگ کی، جس میں نئے تعینات ہونے والے جو ڈی او ایلیمنٹری ہیں ان کو ڈپٹی ڈی او فاروق زاہد اور اس کے علاوہ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کے جو ایسوسی ایشن کے صوبائی صدر ہیں طارق نوریز طارق، ان کی طرف سے مبارکباد بھی دی گئی، اور چارج سنبھالنے پر ان کے ساتھ بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی گئی۔ ڈی او ایلیمنٹری مظہر شاہ نے اپنی پہلی میٹنگ میں تمام افسران کا شکریہ بھی ادا کیا، اور ان کو یہ ہدایت جاری کی کہ اپنے جو ماہانہ وزٹس ہیں چاہے وہ ڈپٹی ڈی اوز ہوں یا اسسٹنٹ جہانگیر اشرف، شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔
झंग के गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज अधिवाल में बज़्म हयात के तलबा और तालिबात की हलफ बर्दारी की तकरीब में डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस नईम लाशारी समेत सीनियर प्रोफेसर्स और लेक्चरर्स की शिरकत। इसी हवाले से बात करेंगे अवैस खान से। अवैस, बताइएगा। बिल्कुल, झंग में गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज आदिवाल में बज़्म हयात के हलफ बर्दारी की तकरीब का इनेकाद किया गया है, जिसमें उर्दू जो डिपार्टमेंट की तलबा और तालिबात हैं उनकी जानिब से हलफ भी उठाया गया है। इस हवाले से डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज नईम लाशारी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, बज़्म हयात को फ़रोग़ देने के हवाले से पॉजिटिव सरगर्मी है, इसको किस तरह देखा जा रहा है, कॉलेज के अंदर कितनी अहम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज झंग एक तारीखी कॉलेज है जो कि 1926 से बना था और इसकी बैनुल कुलियाती हमारी जो इसकी तकारीर है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर मशहूर है और ये सारा का सारा जो सेहरा है वो बज़्म हयात के ज़िम्मे ही है। बज़्म हयात इस कॉलेज की रवायात की बहुत ही शानदार रवायात की एक अमीन तंजीम है और हमारे इन बच्चों ने आज तक CM डिबेट्स के अंदर, बाकी नैब के डिबेट्स के अंदर और हर जगह से जो है वो बहुत ही आला इनामात और इकराम जो है वो लेकर आए हैं और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये जो बच्चे हमारे लड़के और लड़कियां हैं ये अब भी उसी जज्बे के साथ जो है वो बज़्म हयात को लेकर चलेंगे और इंशाअल्लाह जो है वो पूरे मुल्क के अंदर अपने कॉलेज का नाम रोशन करेंगे। मेरे साथ वाइस प्रिंसिपल भी शरीफ खान भी मौजूद हैं, से बात करेंगे। सर बताइएगा, कॉलेज में जो है वो पॉजिटिव सरगर्मियों को फ़रोग़ देने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं इंतज़ामिया के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारी बज़्म हयात की जो सोसाइटी ये कॉलेज के अंदर बनी है, ये हर साल इसकी तंजीम नौ होती है और इसमें हमारे जो इसके ख़ास तौर पर जो बज़्म हयात के इंचार्ज होते हैं, जैसे कि इस साल ये ज़िम्मेदारी प्रोफेसर रज़ा शाह आबिद साहब के ज़िम्मे आई है तो उन्होंने बहुत बाआसान तरीके से इसको निभाने की कोशिश कर रहे हैं। पहले तो ये आज इनका हलफनामा हुआ है और अब इस पूरी बज़्म हयात के ज़िम्मे जो काम है वो ये है कि बहुत अच्छे किस्म के टैलेंटेड जो है यहाँ से बच्चे हैं वो उनको सर्च करें। अली, शुक्रिया, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको बताएं, सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास और सूबाई वज़ीर ख़याल अहमद कास्ट्रो के माबैन पंजाब कल्चरल डे की सरगर्मियों के इनेकाद के हवाले से MOU पर दस्तखत हो गए। सूबे भर के तमाम सरकारी स्कूलों में कल्चरल डे के मौका पर सकाफत के फ़रोग़ के हवाले से सरगर्मियों का बाकायदा इनेकाद किया जाएगा। पंजाब कल्चरल डे के मौका पर सूबे भर में तमाम तलबा और असातिज़ा अपना मखसूस इलाकाई लिबास से बेतन करेंगे। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास का कहना है कि हमारी सकाफत और विरसे के फ़रोग़ के लिए कल्चरल डे का इनेकाद अहमियत का हामिल है। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में वफाकी टैक्स मुहतसिब की जानिब से एक रोज़ा सेमिनार का इनेकाद किया गया। कारोबारी हजरात को टैक्स अदा करने के तरीक़ाकार को आसान करके बताया गया। बात करेंगे शिराज भट्ट से। शिराज, बताइएगा। वफाकी टैक्स मुहतसिब की पूरी टीम ने आज फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने चौधरी तलत जो कि साबिक नायब सदर हैं उनसे मुलाकात की। इस मौका पर एक रोज़ा सेमिनार मुनक्किद किया गया है। इस सेमिनार का, इस सेशन का मकसद यही है कि सनतकारों को, कारोबारी हजरात को, ताजरों को टैक्सेस के हवाले से और टैक्सेस अदा कैसे करने इस हवाले से जो अवेयरनेस दी जाए। इस वक्त ताजरों का मानना ये है और कहना ये है कि इस वक्त वो 32 से 33 महकमों को मुख्तलिफ औकात में, मुख्तलिफ टाइमिंग्स में जो है वो टैक्सेस अदा कर रहे हैं, लेकिन उनको एक स्ट्रीम लाइन में करने के लिए और वन विंडो करने के लिए जो इक़दामात ज़रूरी हैं और इस हवाले से ही अवेयरनेस देने के लिए आज वफाकी टैक्स मुहतसिब का एक रोज़ा सेमिनार मुनक्किद किया गया है, जिसमें ताजरों को आसान और मौसर तरीक़ा बताया जा रहा है कि किस तरीके से आपने टैक्स अदा करना है, मुख्तलिफ महकमों को किस तरीके से अंडर वन रूफ जो है वो डील करते हुए उनको टैक्सेस अदा करने हैं। इस हवाले से फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के मेंबरान और एग्जीक्यूटिव मेंबरान ने भी शिरकत की। कारोबारी हजरात को टैक्स अदा करने के तरीक़ाकार को आसान करके बताया गया। शिराज भट्ट, शुक्रिया, आप अपडेट कर रहे थे। तांदीवाला में गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर फीमेल में बच्चों, बड़ों के मलबूसात और दीगर अशिया की नुमाइश। MPA आदिल परवेज गुज्जर ने नुमाइश का इफ्तिताह किया। यह रिपोर्ट देखिए। गवर्नमेंट टेक्निकल सेंटर फीमेल तांदलेवाला में सालाना 3 रोजा नुमाइश का इनकाद किया गया। इफ्तिताह MPA आदिल परवेज गुज्जर ने फीता काट कर किया। प्रिंसिपल अमारा गफार ने MPA आदिल परवेज को गुलदस्ता पेश किया और सेंटर का विजिट कराया। हमारी गवर्नमेंट का भी विजन है कि जो हमारे टेक्निकल इंस्टीट्यूट हैं हम उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो प्रमोट करें और हमारे जो बच्चे हैं उनको जो नौकरियों का और रोज़गार का मसला है, ताकि ये कल को यहाँ से ट्रेनिंग लेकर यहाँ पर काम सीख कर
تو اپنے جو کاروبار ہیں یا اپنی چیزیں ہیں وہ اس کو بہتر طریقے سے کر سکیں۔ MP عادل پرویز نے نمائشی ملبوسات و دیگر اشیاء دیکھی۔ طالبات کے بنائے ایمبرائڈری، فینسی و دیگر ملبوسات دیدنی تھے۔ ہاتھ سے بنی ڈیکوریشن اشیاء، بیڈ شیٹس بھی نمائش میں فروخت کے لیے رکھی گئیں۔ یہاں پہ ایگزیبیشن ہے، بچیوں نے اتنا اچھا کام کیا ہوا ہے، آپ آئیں اور آ کے دیکھیں تاکہ آپ لوگوں جو ہیں وہ مزید جو بچیاں یہاں پہ گھر میں فری بیٹھی ہیں وہ آئیں اور یہاں پہ آ کے کام سیکھیں اور اپنا روزگار بنائیں۔ ایوٹا کے ٹیچرز نے انتہائی مہارت اور ٹیکنیکل تعلیم سے طالبات کو سکھا کر ہنرمند بنا دیا۔ ایمبرائڈری ہم نے ساری سیکھی ہے ادھر، اور کشن بنانا، بیگ بنانا۔ آج یہ ایگزیبیشن طور پہ ہم دکھا رہے ہیں سب کچھ، اتنی پیاری چیزیں بنائی ہوئی ہیں، ہماری ٹیچروں نے ہماری بہت ہیلپ کی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اور بھی اسٹوڈنٹ آئیں اور یہاں پہ سیکھیں اور اپنا روزگار بنائیں۔ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر فیمیل میں 6 ماہ کے ڈریس میکنگ اور ہینڈ اینڈ مشین امبرائڈری کورسز میں 50 سے زائد طالبات ہنرمند بنایا جا رہا ہے۔ MP عادل پرویز گجر نے کہا کہ طالبات نے بڑی مہارت سے اشیاء بنائی ہیں۔ طالبات کو ہنرمند بنانے والی ٹیچرز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ کیمرہ مین رائے محمد اقبال کے ہمراہ گلریز اقبال بھٹی، CT 41 تاندلیاں والا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔